ورحمه الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، ارسله بالحق بشيرا ونذيرا، ولا عين الا الله باذنه وسراجا منيرا. صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. عن سيد المالك رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني إن قدرت أن تصبح وتنسي ليس في قلبك غش لأحد فافعل. ثم قال لي: يا بني وذلك من سنتي، ومن أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم بزرگوں، دوستوں اور عزیزین، اس ساری کائنات کو اللہ پاک نے اپنے عمل کن سے بنایا اور چلایا، اور چلانے کے ساتھ بنانے کے ساتھ اللہ پاک نے اس میں بطور خاص انسانوں کو بنایا اور انسانوں سے محبت کا اظہار بھی فرمایا. کتنی محبت فرماتے ہیں انسانوں سے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کو اپنے بندوں سے 70 ماہوں سے زیادہ محبت، 70 ماہوں سے زیادہ پیار ہے، اور اسی پیار کی وجہ سے اللہ پاک اپنے بندوں کو دنیا میں بھی نوازنا چاہتے ہیں، آخرت میں بھی نوازنا چاہتے ہیں. اور اس نوازنے کے لیے اللہ پاک نے ایک عجیب سلسلہ چلایا ہے اس کائنات میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا، کہ وہ جا کر انسانوں کو اللہ کا تعارف کرائیں، اللہ کی پہچان کرائیں، اللہ کی قدرت اور اللہ کی صفات اپنے بندوں کو سنائیں، تاکہ بندے اللہ کو پہچان کر اللہ کو راضی کریں، اللہ کی مرضیات پر اپنی زندگی لائیں، اور اللہ انہیں دنیا اور آخرت کے اعتبار سے کامیاب کریں. تو ہر زمانے میں اسی لیے اللہ پاک نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. یہ اللہ کی محبت کی بہت بڑی نشانی ہے. ایک ماں کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے، وہ اپنی اولاد کو بخار میں تپتا نہیں دیکھ سکتی، تو اللہ اپنے بندوں کو زبردستی جہنم کی آگ میں کیوں جھونکے ہیں؟ تو وہ اللہ کو اپنے نبیوں کو بھیجا کہ جا کر انسانوں کو سمجھائیں. ہر زمانے میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آ کر دنیا میں انسانوں نے سب سے پہلے جو محنت کی ہے وہ ان کے یقین کے صحیح کرنے کی محنت کی ہے، کہ حدیث میں آتا ہے انسان کے بدن میں گوشت کا لوٹڑا ہے، جب یہ صحیح ہوتا ہے تو بدن کے سارے اعمال صحیح ہوتے ہیں، اور جب یہ بگڑتا ہے تو بدن کے سارے اعمال بگڑتے ہیں. تو آپ نے فرمایا تھا کہ وہ انسان کا دل ہے، کہ دل بنتا ہے تو سب کچھ بنتا ہے، اور دل بگڑتا ہے تو سب کچھ بگڑتا ہے. آج بھی پوری دنیا میں جو کچھ فساد ہے، بگاڑ ہے، تباہیاں اور بربادیاں ہیں، اور خون کا بہنا ہے، عزتوں کا تالتا ہونا ہے، یہ ساری چیزوں کے پیچھے اصل بنیاد دل کا بگڑنا ہے، کہ دل بگڑ گیا. اللہ ہمیں بنا دل عطا فرمائے، اللہ ہمیں اپنی معرفت سے روشن دل عطا فرمائے، اللہ دنیا کی گندی محبت سے پاک دل اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے. یہ بہت بڑی نعمت، یہ بہت بڑی دولت. تو آج دل بگڑ گئے ہیں، مال کا یقین ہے، مال کی محبت ہے، دنیا کی چاہت ہے، کرسی اور عہدوں سے اور مال سے، ہتھیاروں سے کام کے بننے کا یقین ہے، تو سارے دنیا کے انسانوں کی دوڑ ان اسباب کی طرف، پیسے کی طرف ہے، کہ پیسہ ہوگا تو کام بنے گی، پیسہ ہوگا تو عزت ہوگی، گاڑی ہوگی، بنگلے ہوں گے، زندگی بہترین بن جائے، یہ سب کا یقین. تو ٹھیک ہے، آدمی کوشش کرے دنیا میں چلے پھر، اللہ نے اجازت بھی دی حلال کمائیوں کی، لیکن دنیا کے چکر میں اللہ کو بھلا دینا، آخرت کو بھلا دینا، یہ بہت بڑی نادانی کی بات. تو دنیا کی محبت دل میں اتری تو مال کی چاہت کی وجہ سے بھائی نے بھائی کی گردن پہ چھری چلا، بیٹے نے باپ کی گردن پہ چھری چلا، ایک مسلمان مسلمان کی جان کا دشمن بنا دنیا کی محبت. ناپتول میں کمی کیوں ہو رہی؟ آدمی کہتے ہیں بھائی ناپتول میں کمی نہ کرے تو نفع کہاں سے کم ہے؟ تو یقین بگڑ گیا کہ بھائی نفع تو میں اس سے کماتا ہوں،
حالانکہ اصل قدرت اور طاقت تو اللہ کی ہے، اصل نفع نقصان تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جس انداز سے چاہے اللہ پاک اپنے فیصلے کرتا ہے، وہ نفع دینے پر آتا ہے تو مندے میں بھی نفع دے کے دکھاتا ہے، اور اللہ نقصان دینے پر آتے ہیں تو سیزن میں بھی پارٹیوں کو اندر کر کے دکھاتا ہے۔ اور آدمی کہتا ہے بھائی میں ناپتول میں کمی کر رہا ہوں تو مجھے دیکھتا کون ہے؟ اللہ کی قسم اس کو وہ ذات دیکھتی ہے جس ذات سے ایک ذرہ بھی کائنات کا چھپا ہوا نہیں، ایک پتہ بھی اس ذات سے چھپا ہوا نہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی نگاہوں کے سامنے۔ زنا کیوں ہو رہا ہے؟ آدمی کہتے ہیں کوئی نہیں دیکھ رہا، حالانکہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ چوری کیوں ہو رہی ہے؟ آدمی کہتے ہیں کوئی نہیں دیکھ رہا، حالانکہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ سود کیوں کھایا جا رہا ہے؟ آدمی کہتا ہے بھائی ٹھیک ہے کسے پتا، میں تو ظاہر میں تو بڑا دیندار ہوں، ٹھیک ہے سود بینک سے لے رہا ہوں، تو کس کو کیا خبر؟ ٹھیک ہے کسی کو خبر نہیں، اللہ تو سب کو جانتا ہے۔ زکات دبائی جا رہی کیوں دبائے گی؟ مال پہ یقین ہے۔ نمازیں چھوڑی جا رہی کیوں چھوڑی جا رہی؟ کہ بھائی دنیا کی محبت غالب آ گئی، اور پھر سب دنیا میں فساد مچا دنیا کی وجہ دل کا بگڑنا۔ تو اللہ پاک نے ہر زمانے میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ وہ دل پر محنت کر دیں، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مسلوب الا اللہ، لا مرغوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کا یقین دل میں پیدا کر۔ اسے سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس کی محنت کرتے، لا الہ الا اللہ ادم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل صبیح اللہ، لا الہ الا اللہ یوسف صدیق اللہ، لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ، لا الہ الا اللہ سلیمان صاحب المملکت، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، اور آخر میں ہمارے نبی آپ بھی ایک کلمہ لے کر آئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہر نبی کی یہ محنت کہ دل سنوار دیں، دل بنا دیں۔ دل بنتا ہے تو انسان اتنا عظیم بنتا ہے، اتنا عظیم بنتا ہے کہ فرشتے بھی پیچھے ہو جائیں، اور جب دل بگڑتا ہے تو انسان اتنا گرتا ہے کہ شیطان بھی پیچھے ہو جائے۔ شیطان نے اپنی خدائی کا دعویٰ نہیں کیا، لیکن قرآن کہتا ہے کہ جب دل بگڑا انسان کا تو فرعون جیسے بدبخت نے اللہ کی زمین پر اپنی خدائی کا دعویٰ کیا کہ دل بگڑ گیا۔ تو دل بگڑا تو انسان سب سے نیچے جاتا ہے، اور دل بنتا ہے تو انسان فرشتوں سے بھی آگے چلا جاتا ہے۔ تو اللہ پاک نے نبیوں کو بھیجا کہ دل بنائے۔ آخر میں ہمارے آپ کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے، آپ ایک کامل شریعت لے کر آئے، آپ ایک کامل دین لے کر آئے۔ قیامت تک آنے والے انسانوں کے دنیا اور آخرت کے مسائل کا حل میرے آپ کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ سے لے کر آئے، دین کی شکل میں، دین اسلام کی شکل میں۔ ابو سفیان بڑے سردار تھے، ملک و مال تھا ان کے پاس میں، ہمارے نبی ان کو دعوت دے رہے، وہی حق ہے ابا سفیان قد جئتکم بالدنیا والآخرہ فأسلموا تسلموا۔ ابو سفیان تمہارے حال پر تو افسوس ہے، میں تو تمہارے پاس دنیا اور آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں، ارے تم اسلام قبول کر لو، سلامتی میں آ جاؤ۔ تو اسلام دنیا اور آخرت کے سارے انسانوں کے مسائل کا حل ہے۔ اگر اپنی زندگی دین اسلام پر لے کر آ جائیں تو اللہ اپنی قدرت سے دنیا اور آخرت کی زندگی اللہ پاک سنوار کے دکھائیں، دنیا اور آخرت کی کامیابی اللہ پاک مقدر کر کے دکھائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کامل دین کے ساتھ ہے، کامل شریعت کے ساتھ ہے، اور اللہ پاک نے آپ پر اپنے دین کی تکمیل فرما دی اور اعلان فرما دیا کہ دین مکمل ہے، اور پھر کہا کہ جو کمی کرے مردود ہے، جو زیادتی کرے وہ بھی مردود ہے، اور جو اس کے علاوہ کچھ اور لے کر آ جائے کہ نہیں نہیں پھر تو اس کی زندگی قبول ہونی نہیں۔ ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل۔ اللہ فرماتے ہیں جو اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین لے کر آئے تو ہرگز اس کی زندگی قبول نہ کی جائے۔ تو دنیا اور آخرت کے سارے مسائل کا حل میرے آپ کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کی طرف سے لے کر آئے۔ آپ نے انسانوں کو کیا پیغام دیا؟ آپ نے انسانوں کو کیا درس دیا؟ آپ کا پہلا پیغام تھا کہ اللہ کو راضی کریں، آپ کا پہلا پیغام تھا کہ اللہ کو خوش کریں۔ اس کائنات میں ایک ذات ہے جو آیت سے پاک ہے، جو خوبیوں والی، جو صفات والی، ساری کائنات میں ان کی حکومت ہے، ساری کائنات میں ان کی چلتی ہے۔ آپ نے دنیا کے سارے انسانوں کو پیغام دیا کہ اللہ کو راضی کرو، اللہ کو خوش کرو، اللہ کو اپنا بنا لو، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی تمہاری۔ تو پہلا پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کر لیا جائے، اللہ کو خوش کر لیا جائے۔ اس وقت میں ہماری کشتی بڑی مجھار کا شکار، ہم بڑی مشکلوں کا شکار، ان مشکلوں سے نکلنے کا کیا راستہ ہمارے اپنے پاس میں ہے؟ تو ہمیں کہیں اور جھکنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور کے در پر جانے کی ضرورت نہیں ہے،
کہتے ہیں وہ ایک سجدہ جسے تو گہرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. تو ہمارے لیے درس ہے کہ ہم لوٹیں اللہ کے در کی طرف, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, اسباب کی طرف نہ دوڑو, چیزوں کی طرف نہ دوڑو, مرکمان کی طرف نہ دوڑو. ٹھیک ہے اس میں چلنے کی اجازت دیے, چل کر لیا کرو, لیکن دوڑنے کی بات کہی تو اپنی طرف دوڑنے کی بات اللہ پاک نے ارشاد فرمائی کہ دوڑنا ہے تو تم اللہ کی طرف دوڑو, اللہ کو راضی کرو, اللہ کو خوش کرو. اللہ خوش ہوتے ہیں تو کام بنتے ہیں, اللہ خوش ہوتے ہیں تو اپنے قدرت, اپنی طاقت, اپنی مدد اپنے بندوں کے لیے اللہ پاک نازل فرماتے ہیں. ایک دور تھا اس امت کا کہ اللہ خوش تھے, اللہ راضی تھے, کہ زندگیاں اللہ کو راضی کرنے والی تھی, تو کیسے اللہ پاک کی طرف سے مددیں اترا کرتی تھی, کیسے اللہ پاک کی طرف سے فرشتوں کی مدد اتر گئی اور اللہ نے اپنی قدرت سے مسلمانوں کے کام بنا کے بٹھایا, انفرادی اعتبار سے بھی, اجتماعی اعتبار سے بھی. بدر میں تو کچھ نہیں تھا مسلمانوں کے پاس, بدر کی جنگ میں 313 صحابہ ہیں, ہتھیار پاس میں نہیں, اسباب پاس میں نہیں, پیٹ میں کھانا نہیں, بدن پہ کپڑے نہیں, چند ٹوٹی ہوئی تلواریں پاس میں, 70 اونٹ ہیں, 2 گھوڑے ہیں اور کوئی انتظام نہیں, پیر میں چپل ان کے اپنے پاس میں نہیں, اور ادھر 1000 کی تعداد دشمنوں کی ہتھیاروں کے ساتھ ہیں, اسباب کے ساتھ ہیں, کھانا ان کے پاس, ہتھیار ان کے پاس, سواریاں ان کے پاس, سب کچھ ان کے پاس. ہمارے نبی نے دونوں لشکروں کو دیکھا تو صحابہ کے اندر ایک بات تھی کہ صحابہ اللہ اس کے رسول کے نام پہ ہر شے قربان کرنا اپنی سعادت سمجھتے تھے. ایک دن پہلے ہمارے نبی نے صحابہ سے مشورہ کیا, صحابہ میں انصار بھی تھے, مہاجرین بھی تھے, اور مہاجرین وہ ہیں جنہوں نے سب کچھ اللہ کے نام پہ چھوڑا تھا, اپنے گھر بار کو چھوڑ کر ہجرت کر کے مدینہ آ گئے, اور انصار وہ تھے جو مدینہ کے ہی تھے, اور انصار اور مہاجرین اب دونوں کا مجمع 313 میں موجود ہے. ہمارے نبی نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ بھائی بتاؤ کیا کرنا چاہیے, ہم تو آئے تھے کسی اور کام سے لیکن اب 1000 دشمنوں کی تعداد نظروں کے سامنے ہے, تو اب بتاؤ کیا کرنا چاہیے. تو مہاجرین میں سے کچھ صحابہ کھڑے ہوئے, کہ حضرت آپ جو حکم کریں پورا کرنے کو تیار ہیں, آپ جو بولیں گے کر رہے ہیں. جب وہ بیٹھ گئے تو آپ نے پھر بولا بھائی بتاؤ کیا کرنا چاہیے, تو پھر کوئی مہاجر صحابی کھڑے ہو کے کہتے ہیں حضرت آپ جو حکم کریں پورا کرنے کو تیار. جب وہ بیٹھ گئے تو آپ نے پھر فرما بھائی بتاؤ کیا کرنا چاہیے, تو چونکہ دو مجمع تھا نا, ایک مہاجرین کا تھا ایک انصار کا تھا, تو آپ نے پھر فرما بھائی کیا کرنا چاہیے, تو انصار میں سے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کھڑے اور کھڑے ہو کر کہا حضرت لگتا ہے آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں, اگر آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو آج ہم اپنی بات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, ہم نے 1 سال پہلے قریب کری آپ سے مکہ کے اندر اس بات کا عہد کیا تھا کہ مدینہ میں رہ کر آپ کی حفاظت کریں, تو حضرت اس وقت ہم آپ کو پہچانتے نہیں تھے, ہم آپ کو جانتے نہیں تھے, لیکن مدینہ میں 1 سال تک آپ کے ساتھ ہم رہے, آپ کے اخلاق کو دیکھا ہے, آپ کے اعلیٰ کردار کو دیکھا ہے, آپ کی اعلیٰ زندگی کو دیکھا ہے, آپ کی زبان کی سچائی, آپ کی امانت داری, آپ کے پاکیزہ اخلاق, اب آپ کی زندگی دیکھنے کے بعد تو دل کی کیفیت یہ ہو چکی ہے کہ آپ جو حکم کریں گے پورا کرنے کو تیار ہیں, آپ کو پہاڑوں سے کود جاؤ تو کود جائیں گے, آپ کو سمندر میں چھلانگ لگا دو تو چھلانگ لگا دیں گے, آپ کہو گے یمن تک اپنی سواریوں کو دوڑاتے جانا ہے اللہ کی قسم ہمیں سے کوئی پیچھے نہیں ہٹے. ایک اور صحابی کھڑے تھے مقداد بن اسود رضی اللہ, کھڑے ہو کر کہا کہ حضرت ہم موسیٰ علیہ السلام یہ قوم نہیں ہے, جس قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اللہ نے حکم دیا کہ قوم جبارین کے پاس جاؤ اور لڑو ان سے, تو قوم نے کہا کہ تم جاؤ تمہارا رب جائے, ہم تو ادھر ہی بیٹھے رہیں گے, ہم نہیں رہتے, وہ تو اتنی خطرناک قوم ہے. کہا ہم وہ قوم نہیں ہے, ہم تو وہ قوم ہے کہ آپ جو حکم کرو گے پورے, آپ کے دائیں بھی بائیں بھی آگے بھی پیچھے بھی ہر طرف سے پھٹکار کر. تو ہمارے نبی نے سنا تو آپ نے خوش ہو کر فرمایا کہ اب اللہ کی مدد آئے, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے بغیر اللہ کی قسم کام نہیں بن سکتا, ہمارے کام کیوں اٹک رہے ہیں, ہماری کشتی کیوں ہماری بھار کا شکار ہے, اسباب کی کمی سے نہیں, اکثریت کی کمی سے نہیں, ملک و مال کی کمی سے نہیں, ہمارے اندر وہ جذبات سر میں پڑ گئے جن جذبات میں یہ بات چلتی تھی کہ ہم اللہ کے نام پہ ہر شے قربان کر سکتے ہیں, اللہ اس کے رسول کی نسبت پہ ہر شے قربان کر سکتے ہیں, جان قربان کرنے کا موقع جان دے دیں گے اللہ کو نہیں چھوڑ سکتے, اللہ کو اللہ کے رسول کو نہیں چھوڑ سکتے. لا کافر ماں ہے میرا لہو
मैं ना छोड़ूंगा ना शरीक लहू। ये हमारी जिंदगी और मौत के लिए बहुत बड़ी चीज है। हम जिएंगे भी अल्लाह के दीन पर, हम मरेंगे भी अल्लाह के दीन पर, हमारी सारी की सारी जिंदगी में हजरत मोहम्मद के तरीके होंगे। हम अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी के साथ जिंदगी नहीं गुजार सकते। ये वो जज्बा और ये वो अमल है जिस पर अल्लाह की मददें उतरती हैं, जिस पर अल्लाह अपने कुदरत से प्यारे भाइयों काम बनाते हैं। एक दौर का ये जज्बा उम्मत के अंदर इतना आला सतह पर था। हजरत अबू बकर से देख रहा थी अल्लाह, इनके बेटे थे हजरत अब्दुल रहमान, बाद में उन्होंने भी कलमा पढ़ा। बदर की जंग में वो काफिरों की तरफ से है, तो अपने अब्बा से एक मरतबा खाते खाते कहा कि अब्बा, बदर की जंग में आप कई मरतबा मेरी तलवार के निशाने पर आ गए थे, लेकिन मैंने बाप समझ के छोड़ दिया। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ने जो जवाब दिया बड़ा अजीब था। क्या अल्लाह उसके रसूल की निस्बत पे हर शख्स कुर्बान करने का जज्बा था। कहने लगे बेटा शुक्र करो अल्लाह का कि तुम मेरी तलवार के निशाने पर नहीं। अगर तुम मेरी तलवार की जद पर आते तो बेटा समझ के छोड़ता नहीं, अल्लाह का नाफरमान समझ के गर्दन मार देता। यहाँ सबसे बड़ी बात अल्लाह उसके रसूल की बात है कि हम अल्लाह उसके रसूल के नाम पे हर शख्स कुर्बान कर सकते। ऐसे एक साहबिया हजरत बरीला है, उनके शौहर खूबसूरत नहीं थे और ये बहुत खूबसूरत थी, और ये बांदी थी, उनके शौहर गुलाम थे। हमारे नबी के घर भी कभी कभी जाया करते और आप फरमाते बरीला कुछ खिलाओ हमें, वो कहते हजरत हमारे पास तो सारा ज़कात और सदके का माल आता, आप तो ये नहीं खाते। तो हमारे नबी ने आपने फरमाया था लकी सदका वाला ना हदिया, अरे वो तो तुम्हारी लिए सदका है, और जब तुम्हारी मिल्क में आ गया तो हमें पेश करो तो हदिया है। तो बड़ी बड़ी खूबसूरत ये खातून थी। इस्लाम में ये दीन बताया बांदी और गुलाम का कि अगर बांदी आजाद हो जाए तो उसको इख्तियार है कि अपने शौहर के साथ रहना चाहे तो रहे, वरना जुदाई इख्तियार कर सकती। अब ये तो बहुत खूबसूरत थी, शौहर खूबसूरत नहीं है। अब जब ये आजाद कर दी गई तो उन्होंने अपने शौहर से जुदाई इख्तियार कर ली। अब इतनी खूबसूरत देवी हाथ से चली जाए तो शौहर का हाल क्या हो, तो शौहर का तो हाल तो बेहाल ही हो गया। अब वो जाते इनके पास उनके पास, कभी कुछ करो कुछ करो, मेरी तो बीवी मेरे हाथ से चली गई, बरीला ने मुझसे जुदाई इख्तियार कर ली। अब बात होते होते हमारे नबी तक पहुंच गई, तो हमारे नबी ने भी एक बार हजरत बरीला से फरमाया कि बरीला शौहर का हाल तो बड़ा बेहाल है, तुम अपने शौहर से रुजू कर लो। क्या जज्बात थे सहाबा के अंदर और सहाबियात के अंदर। हजरत बरीला ने सवाल बड़ा अजीब किया, हजरत आपका हुक्म है कि आपकी राय, ये आपका हुक्म है कि आपकी राय है, तो आपने फरमाया कि बरीला ये मेरी राय है। हजरत अगर राय है तो माफी चाहते हो, अगर आप हुक्म करोगे ना खुशी खुशी सारी जिंदगी झोंकने के लिए तैयार। आज इन जज्बात की कमी हो चुकी है, वो तो एक हुक्म पर सारी जिंदगी कुर्बान करने तैयार हो जाए। यहाँ पर मुसलमान अल्लाह के रसूल के कहने पर सोचना छोड़े, अल्लाह के रसूल के कहने पर जुड़ना छोड़े, अल्लाह के रसूल के कहने पर नमाज ना पढ़े, अल्लाह के रसूल के कहने पर माँ बाप की खिदमत ना करे, अल्लाह के रसूल के कहने पर बीवी से अच्छा सलूक ना करे, वो तो सारी जिंदगी कुर्बान करने तैयार हो। और यहाँ मुसलमान हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से बेवफाइयां करें, उनकी पाकीज़ा सुन्नतों को छोड़कर जिंदगी गुजारे, तो प्यारे भाइयों ये वो जज्बा है, ये अमल है जिस पर अल्लाह की मदद धरती की तरफ रुख करती है। अल्लाह ऐसे ही अपनी मदद नहीं उतारता, जिंदगी भी तो कुछ चाहिए, वो तो माइल बकरम है कोई साहिल ही नहीं, राह दिखलाए किसे रह रवे मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जौहर काबिल ही नहीं, जिससे तामिर हो आदम की ये होगी ही नहीं, कोई काबिल हो तो शान कई देते हैं और ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं, किस कदर तुम पे गिरा सुबह की बेदारी है और हमसे कब प्यार है, हाँ नींद तुम्हें प्यारी है, तभी आजाद पे कह दे रमजान भारी है, तुम्हें कह दो यही आई है वफादारी है, कौम मजहब से है मजहब जो नहीं तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं महफिल अंजुम भी नहीं, जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो नहीं, जिस कौम को परवाए नशे मन तुम हो, और बिजलियां जिसमें हो आसूदा वो खिरमन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो न को नाम जो खबरों की तिजारत करके, क्या न बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। तो एक उसूल है अल्लाह की मददों को करने का कि हम अल्लाह उसके रसूल के नाम पे कुर्बान कर होना अपनी सआदत समझे, अल्लाह उसके रसूल के नाम पे अपने जज्बात की कुर्बानी देने तैयार हो, अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी देने तैयार। तो हमारे नबी साहब से पूछ रहे हैं क्या करना है,
تو انصار کہتے ہیں آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو ہماری رائے ہے کہ سب کچھ قربان کر دیں, آپ جو کہو پورا کرنے تیار ہیں. آپ نے فرمایا کہ ہاں اب اللہ کی مدد ہے, اور پھر ساری رات ہمارے نبی نے دعا میں لگائی. اس وقت ہماری راتیں محرومی کا شکار ہوتی چلی جا رہی, اس وقت ہماری راتیں مردگی کا شکار ہوتی چلی جا رہی, اور راتیں چلی گئی ان راتوں میں مسلمان رات میں تہجد موڑ کر اللہ کی دیوار میں آنسو گراتا تھا, گرم گرم آنسو اللہ کی بارگاہ میں بہاتے تھے. انسانیت کے درد غم میں نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کے ساتھ اللہ کی دیوار میں آنسو بہانا, اللہ کے عشق و محبت میں راتوں میں جانا. پیارے بھائیوں, رات کے تہجد کے بغیر ہم اللہ کے ولی کیسے بن سکتے ہیں, ہم اللہ کے دوست کیسے بن سکتے ہیں؟ اللہ کرے کہ ہم کچھ اس بات کو دل پر لیں کہ رات میں جلدی سوئیں اور رات میں جلدی اٹھنے والے بنیں, عشاء کے بعد کی مجلس سے ختم کریں. آج ہماری نسل کو ضرورت ہے کہ جلدی سونے کی اپنے اندر میں عادت پیدا کر, وہ ساری ساری رات جاگنا فجر کے وقت میں جا کر سونا. جو قوم صبح فجر کے وقت سوئے اس قوم کے لیے کیسے اللہ کی رحمتیں اتر سکتی ہیں, اس قوم کو کیسے اللہ پاک عزتیں دے سکتا ہے اور اس کو کیسے عروج آ سکتا ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے اسلام کو اپنی زندگی میں جگہ دیں, جلدی سو جائیں عشاء کے بعد, اپنا وقت ضائع نہ کریں, اپنی زندگی ضائع نہ کریں. اب کچھ اپنی زندگی کی تبدیلیوں کا وقت ہے, اب زیادہ وقت نہیں رہا اس دنیا کے لیے, اب اپنی زندگی کے بدل دینے کا وقت ہے, اب اپنی زندگی کی تبدیلیوں کا وقت ہے. کچھ تو اپنا شیڈول بنائیں اپنی زندگی کا, کچھ تو اپنی زندگی میں تبدیلی لے کر آئیں. رات میں اسلام میں تعلیم ہے, جلدی سو جاؤ. دین کی مجلس بھی اگر کوئی اشد ضرورت ہے ٹھیک ہے کام کر لو, ورنہ جلدی سو جانا سے تاکہ رات میں صبح جلدی ہو سکے تہجد میں, اور دو چار آنسو اللہ کے دیوار میں گرا سکیں. ہمارے نبی نے ساری رات رونے میں لگا, جس کے لیے اللہ سے مانگنے کا دروازہ کھل جاتا ہے اس کے لیے ہر خیر کے دروازے کھل جاتے ہیں. اللہ کرے ہم ایک ایک گھنٹے اپنے اللہ کی بارگاہ میں آنسو گرانے والے بنے. یہ بات ختم ہی ہوتی چلی جائے, ہماری راتیں بالکل ایسی ختم. تیری شب بھی گئی چاہنے والے بھی گئے, شب کی آہیں بھی گئیں صبح کے نالے بھی گئے, دکھ میں خدا کو یاد کیا سکھ میں خدا کو بھول گئے, جو کام مسلمانوں کے تھے وہ کام مسلمان بھول گئے. تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور, جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے, منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں, جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے. جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے, اوروں کی کہانی یاد رہی خود اپنا فسانہ بھول گئے, ناچنے والوں کی گندی زندگی یاد رہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی بھول گئے, اپنے اسلام کی اسلاف کی اعلیٰ زندگی بھول گئے. تو ساری رات ہمارے نبی نے رونے میں لگائی, ساری رات اللہ کی بارگاہ میں روتے. فجر کے وقت میں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے کہتے ہیں حضرت اب بس کرے, اب اللہ کی مدد آئے, اب اللہ کی مدد آئے. اور آپ نے ایسی عجیب دعا کی ہے, اللہم ان تحلیق حاضر اصابت اليوم لا تعبد, میرے رب آج اگر یہ 313 کا مجمع ہلاک ہو گیا تو قیامت تک تیری دھرتی پر تیری عبادت نہیں کی جائے. دعا بھی بڑی عجیب ہے, 13 سال کی کٹھن محنت کے بعد یہ 313 کا مجمع تیار ہوا. تو گویا کہ ہمارے نبی نے کہا میرے رب یہ میری 13 سال کی کڑی محنت ہے, تیرے نبی کے دو بیٹیوں کو طلاق پڑنے کے بعد, تیرے نبی کے گلے میں پھندے ڈال کے گھسیٹے جانے کے بعد, تیرے نبی کے مبارک چہرے پر تھوکے جانے کے بعد, تیرے نبی کے مکے کی وادی میں 3 سال شعب ابن ابی طالب کی وادی میں قید ہوئے جانے کے بعد, تیرے نبی کی تال کی وادی میں پتھر کھائے جانے کے بعد اللہ یہ 313 کا مجمع تیار ہوا ہے. اگر آج تم نے اپنی مدد کو روک لیا اور یہ 313 ختم ہو گئے تو اللہ قیامت تک تیری دھرتی پر تیری عبادت نہیں کی جائے. تو جبرائیل آ گئے اللہ کی مدد کا کیا اعلان لے کر, کہ اللہ مدد کر کے دکھائے گا. جو جنگ شروع ہونی تھی لشکر آمنے سامنے ایک ہوا چلی, حضرت علی رضی اللہ نے پوچھا حضرت یہ کیا ہے, ہمارے نبی نے فرمایا کہ جبرائیل آ گئے 500 فرشتوں کے ساتھ. ایک اور ہوا چلی, پوچھا حضرت یہ کیا ہے, کہا میکائیل آ گئے 500 فرشتوں کے ساتھ میں. پھر وہ دن بھی کیا دن تھا, اللہ نے 313 کو 1000 پر اللہ پاک نے غالب کر کے دکھایا کہ کون لوگ تھے جو آج غلبہ پا رہے ہیں. ان کی زندگیاں اللہ اس کے رسول کی اطاعت پر تھی, ان کی زندگیوں میں اللہ اس کے رسول کے احکامات تھے, اللہ نے اپنی مدد ان کے لیے اللہ پاک نے اتار کر دکھائی. تو پیارے بھائی, ہمارے نبی نے پیغام دیا انسانیت کو کہ اللہ سے جڑیں, اللہ سے جڑنے کے لیے اعمال ہیں, اعمال کو اپنی زندگی میں جگہ دیں. ہماری پوری کی پوری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی پر آئے, عاشق رسول بن جائیں, غلام رسول بن جائیں,
اور نبی کے عاشق بن کر زندگی گزاریں تو نبی کا عاشق ہوتا ہے جھوٹ نہیں بولتا، نبی کا عاشق گالی نہیں دیتا، لانتان نہیں کرتا، غیبت نہیں کرتا، نبی کا عاشق نماز نہیں چھوڑتا، نبی کا عاشق سنتوں میں سستی نہیں کرتا، نبی کا عاشق ماں باپ کو گالی نہیں دیتا، نبی کا عاشق اپنی نگاہ کو بے قابو نہیں کرتا، نبی کے عاشق کا موبائل بھی بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے، نبی کے عاشق کی آنکھیں بھی پاک صاف ہوتی ہیں، کسی اپنی بیٹی پر غلط نہیں پڑتی، نبی کا عاشق بیوی پر ظلم نہیں کرتا، نبی کا عاشق ناطوں میں کمی نہیں کرتا، نبی کا عاشق سود نہیں کھاتا، نبی کا عاشق مسلمان کا دشمن نہیں بنتا، نبی کا عاشق نشے والوں کو زندگی کا ہیرو نہیں بناتا، نبی کا عاشق اپنی زندگی کی ہر ادا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جگہ دیتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، ہم عاشق رسول بننے کے عزائم کریں۔ آج تک جو کچھ عرصہ ہوا، آج جمعہ کی مجلس میں اپنے رب سے ہم سچی توبہ کر لیں، پکی توبہ کر لیں۔ آج بھی معاملہ ہمارے ہاتھ سے گیا نہیں، صبح کا بھولا شام کو لوٹا اسے بھولا نہیں کہتے، اللہ کی قسم آج بھی اللہ اپنی قدرت اور طاقت کے ساتھ ہے، ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کو ساتھ لے لیں، اللہ کے رسول کو ساتھ لے لیں۔ اللہ وہ اللہ ہے جو فرعون کی گود میں اپنے موسیٰ کلیم کو پالنا جانتا ہے، اللہ وہ اللہ جو چلتی چوری کے نیچے اپنے اسماعیل کو بچانا جانتا ہے، بڑکتی آگ میں اپنے خلیل کو بچانا جانتا ہے، اور مکڑی کے جالوں سے اپنے نبی کی حفاظت کرنا جانتا ہے۔ اللہ پہلے بھی ہمارے تھے، آج بھی ہمارے ہیں، لیکن جب جانور جو ہے بے وفائی کرتا ہے تو مالک ہی ڈنڈے لگوا رہا ہوتا ہے۔ تو پہلے بھائی، ہم نے بے وفائی کر دی اپنے اللہ سے، اپنے رسول سے، وہ ڈنڈے پڑ رہے ہیں، لہٰذا توبہ کر لیں، انشاءاللہ اللہ کام اپنے قدرت سے بنا کے دکھائے گا۔ لہٰذا آج نیت کر، انشاءاللہ اپنی زندگی آج سے بنائیں گے، انشاءاللہ اپنے نبی کے بن جائیں گے، اور ساری دنیا نامہ نبی کا دین زندہ ہو جائے۔ اس کے لیے کچھ مثبت کام کریں گے، علماء سے جڑیں، اللہ والوں سے جڑیں، دین کی کچھ محنتوں میں اپنا حصہ لگائیں۔ اللہ پاک سے دعائیں، اللہ پاک ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، عمل کی اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔